راستے تھلے ہر شکر گزار ہوں خدا بندے قدوس کا جس نے شہدا کی پاکیزہ امانت کا امین بنایا ہے. اس اہلیت کے قابل تو نہیں تھا لیکن خدا کی طرف سے کچھ خصوصی عنایات ہیں. برادران عزیز آپ دوستان سے چند گزارشات کرنا چاہوں گا. ایک ڈویژنل صدر یا یونٹ صدر ایک مینیجر ہوتا ہے جس کا کام آئی ایس او کے اداروں کو آپس میں مربوط کرنا آپس میں مضبوط کرنا ہوتا ہے. اگر آئی ایس او کے جو ہمارے سینئرز ہیں ہمارے علماء ہیں ان کی سرپرستی میں یہ ہمارا کاروان آگے بڑھ رہا ہے. اگر خدا نخواستہ سینئر کہیں کمی کوتاہی کر دیں اس سسٹم کے وقت نہ دے سکیں تو یہ سسٹم مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے. اب تک ہمارے ڈویژن جو مشکلات کی شکار ہوئی ہے اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں. برادران عزیز آپ سے یہ گزارش ہے اس سال آپ نے ہم نے اپنے سینئرز کو اپنے سینوں سے لگانا ہے. علماء کے درمیان ہمارا جو غائب آ چکا ہے اس غائب کو ختم کر کے ان کے نزدیک ہونا ہے ان کے ساتھ اپنا ربط مضبوط کرنا ہے. جب ہمارا کارواں کار کے مطابق ہمیں بتایا گیا ہے کہ خدا سے ہم کلام کس طرح ہونا ہے تو ہمیں دعا و مناجات کے ذریعے اپنے خدا کے ساتھ اپنے رب کو مضبوط کرنا ہے اپنے امام کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑے رکھنا ہے. اس وقت سے یہ اشعار سنتا آ رہا ہوں فلاں بھائی قدم بڑھاؤ فلاں بھائی قدم بڑھاؤ لیکن اس نعرے کا پاس بہت کم رکھتے ہیں. آپ نے آج اگر اشعار بلان کیے ہیں تو آپ نے اس عہد کے ساتھ یہاں سے اٹھنا ہے کیونکہ ہم نے اشعار لگائے ہیں ہم نے ان پہ قائم رہنا ہے. اکیلے مولا علی بھی ہوں تو ان کے گلے میں رسی ڈال دی جاتی ہے. میں اکیلا کچھ بھی نہیں میری طاقت میرا جذبہ میرا جوش آپ سامنے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں. اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.